Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم محترم بزرگوں اور دینی اور ایمانی بھائیوں اور بہنوں بارابنکی کی اس بستی میں جو گدیا کے نام سے موسوم ہے یہاں کے پردھان جناب نصیر صاحب اور چند علماء کی دعوت پر آج میں حاضر ہوا ہوں. پہلے اس بستی میں مجھے حاضر ہونے کا موقع نہیں ملا. پہلی مرتبہ لکھنؤ سے اتنے قریب ہونے کے باوجود اس بستی میں حاضری ہو رہی ہے. اور آج جو اجلاس اس بستی میں منعقد ہو رہا ہے وہ بہت ہی اہم ہے اور اس کا موضوع محض ایک روایتی موضوع نہیں ہے کہ جلسہ سیرت النبی اور جلسہ اصلاح معاشرہ، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس سے ہم کو ہر جگہ اور ہر وقت اور ہر دور میں رہنمائی ملتی ہے. یہ ایک رسمی اور روایتی موضوع نہیں ہے کہ میلاد النبی کے جلسے اور سیرت النبی کے جلسے ماہ ربیع الاول میں منعقد ہوتے ہیں تو یہاں پر بھی ایک جلسہ منعقد کر دیا گیا. میں یہ بات جانتا ہوں اور اسے مانتا ہوں اور لوگوں کے سامنے اس کو پیش کرتا ہوں کہ اسلام رسموں اور بدعتوں اور فیشنز کو ختم کرنے کے لیے ہی برپا کیا گیا. کسی بھی معاشرے میں جو رسمیں ہوتی ہیں، چاہے وہ تقریبات کی رسمیں ہوں یا خدا نخواستہ غمی کی رسمیں ہوں یا پروگرام کی رسمیں ہوں یا مہینوں سے متعلق رسمیں ہوں، خاص خاص تاریخ سے متعلق رسمیں ہوں، یہ سب بے بنیاد ہیں. ہم جس دین کو مانتے ہیں اور جس دین کے پابند ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے الاسلام کے نام سے موسوم کیا گیا ہے، اس کے معنی یہ ہیں کہ اس کائنات کے مالک اور خالق اور حکمران اللہ کے لیے خود سپردگی کر دی جائے. اسلام کہتے ہیں سرنڈر ہو جانے کو، اور جو بھی اپنے کو حوالے کر دے، مکمل طور پر اللہ کے حوالے کر دے کہ وہ یہ
کہہ دے، اس کا اعلان کر دے کہ میں اپنی کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں مملوک ہوں، محکوم ہوں، اللہ کا بندہ ہوں، نبی کا غلام ہوں، میں اپنی تمام چیزوں سے دست بردار ہوتا ہوں۔ جب اللہ کی طرف سے یہ فرمایا گیا ادخلوا فی السلم کافہ، مکمل طور پر خود سپردگی اختیار کر لو، مکمل طور پر اپنے کو حوالے کر دو، مکمل طور پر اپنے اللہ کا اس طرح اقرار کرو کہ میرا خالق بھی اللہ ہے اور مالک بھی اللہ ہے، اور میرا قانون ساز بھی اللہ ہے اور حکمران بھی اللہ ہے، میرے بارے میں فیصلہ کرنے والا بھی اللہ ہے اور میری قسمت بنانے والا بھی اللہ ہے۔ جب آپ اس کا اقرار کرتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر اللہ کی طرف سے کسی کو اگر پیغمبر بنایا گیا، کوئی کتاب اتاری گئی، تو 100% اس کو ماننا ہے، اللہ کے پیغمبروں کو ماننا ہے، اللہ کی کتابوں کو ماننا ہے، اللہ کے فرشتوں کو ماننا ہے، اور اللہ کے نظام کو ماننا ہے، اللہ کے منصوبے کو ماننا ہے، جس کو تقدیر کہتے ہیں، یا تقدیر کو سمجھانے کے لیے ہم اللہ کے منصوبے کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو جو آدمی یہ تسلیم کرے کہ میں اللہ کی تخلیق ہوں، میرے دماغ کو، میرے جسم کے تمام اعضاء کو اللہ نے بنایا ہے، اور پھر اسی کو یہ حق ہے کہ وہ میرے بارے میں گائیڈ بک دے، رہنما کتاب عطا فرمائے، تو اگر کسی انسان کو یہ حق ہے کہ وہ کسی کارخانے کو قائم کرے، اس کارخانے سے کسی چیز کو تیار کرے، تو وہ اس چیز کے استعمال کے بارے میں کوئی گائیڈ بک جاری کرے، جس کے ذریعے سے یہ معلومات حاصل ہوں کہ اس مشین کا استعمال کس طرح کرنا ہے، اس کا فنکشن کیسا ہے۔ جیسے یہ کسی انسان کو حق حاصل ہوتا ہے اس بنیاد پر کہ اس نے اپنے کارخانے میں ایک چیز ڈھالی ہے، ایک چیز بنانے کی ذمہ داری اس نے قبول کی ہے، تو وہ اس چیز کے بارے میں ہدایت بھی دے رہا ہے، اس نے کوئی ریڈیو بنایا ہے، کوئی ٹرانزسٹر بنایا ہے، اس نے کوئی کمپیوٹر بنایا ہے، موبائل بنایا ہے، جو بھی کسی کمپنی کا پروڈکٹ ہے اس کے بارے میں اس رہنمائی دینے کا حق بھی اسی کا ہے، اسی پر یہ ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، کیا وہ نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا، وہ تو بڑا باخبر ہے، وہ بہت باریک بین ہے، کوئی بات بھی اس پر مخفی نہیں ہے، آسمان کی ہو یا زمین کی ہو، ہماری ذات کی ہو یا تمام حیوانات کی ہو یا نباتات کی ہو یا جمادات کی ہو، ہر چیز کا خالق اللہ ہے اور ہر چیز کے بارے میں وہی جانتا ہے، اور اس لیے اسی کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنی ہر چیز کے بارے میں یہ بتائے کہ اس کا استعمال کس طرح ہونا ہے، کس مصرف میں ہونا ہے۔ اور سر فہرست یہ انسان ہے جو بڑا معزز ہے، بڑا مکرم ہے، اشرف المخلوقات ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ، ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا کی ہے۔ کہیں فرمایا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو بہترین تناسب کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ تو وہ انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے عزت عطا فرمائی ہے اور جس کو سب سے زیادہ مشرف اور معزز مخلوق بنایا ہے، اس کے بارے میں یہ حق صرف اللہ کو ہے کہ وہ بتائے کہ اس انسان کو کس طرح اپنی زندگی گزارنی ہے، اس کو کیوں پیدا کیا گیا ہے، اور مقصد کیا ہے اس تخلیق کا، کیا کام ہے جو اس کو سونپے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کون سا نظام ہے جو اس کو عطا کیا گیا ہے، یہ اللہ ہی بتائے گا۔ اور اللہ کیسے بتاتا ہے؟
قرآن پاک میں یہ فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی سے دو بدو بات نہیں کرتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے کسی کا انتخاب اپنی پیغمبری کے لیے کرتا ہے اور اس کے پاس وحی بھیجتا ہے اور یا فرشتہ بھیجتا ہے اور وہ فرشتہ اس سے بات کرتا ہے، براہ راست کوئی بھی اللہ سے بات نہیں کر سکتا ہے۔ اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے کس کو پیغمبری کے لیے انتخاب کریں، یہ بھی صرف اللہ ہی کو معلوم ہے۔ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ ہی خوب اچھی طرح جانتا ہے کہ کہاں پر وہ اپنا پیغام عطا فرماتا ہے، کس کو پیغام حوالے کرتا ہے، اس کو صرف اللہ جانتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جب صرف اللہ جانتا ہے تو اللہ نے ہی بتایا، ہمیں یہ بتایا کہ آدم کو اللہ نے پیغمبر بنایا، نوح کو بنایا، ہود کو بنایا، صالح کو بنایا، لوط کو بنایا، ابراہیم کو بنایا، اسماعیل کو، اسحاق کو، یعقوب کو، یوسف کو، اور بہت آگے چل کر موسیٰ کو، پھر ایک طویل عرصے کے بعد عیسیٰ کو، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے مختلف دوروں میں، مختلف ملکوں میں، مختلف حالات میں پیغمبر بنایا، اور ان پر یہ ذمہ داری ڈالی گئی کہ اللہ ان کو جو پیام دے گا وہ پیام وہ اپنی قوم تک پہنچائیں گے، اور انہوں نے یہ فریضہ انجام دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہوا سن 610 عیسوی میں، 610 عیسوی میں یعنی 7ویں صدی عیسوی میں، اور اس کی پہلی دہائی میں یہ فیصلہ ہوا اللہ کی طرف سے کہ اب آخری نبی کو برپا کر دیا جائے گا، اب آخری پیغمبر دنیا کے سامنے آئیں گے۔ اب کیسے پیغمبر برپا کیے جائیں گے؟ جو تمام انسانوں کے لیے ہوں گے، تمام قوموں کے لیے ہوں گے، اور دنیا کے ہر دور کے لیے ہوں گے، ہر خطہ اور علاقے کے لیے ہوں گے۔ ان کی پیغمبری ایسی ہوگی جس سے کوئی مستثنا نہیں ہوگا، اور اب ان کو آخری وحی عطا فرمائی جائے گی، آخری میسج دیا جائے گا، لاسٹ میسج دیا جائے گا، آخری سندیش دیا جائے گا۔ ان کے بعد کسی کے پاس وحی نہیں آئے گی، اب کسی کے اوپر کتاب نہیں اتاری جائے گی، اب جو گائیڈ بک دی جائے گی بس وہ انہی کو دی جائے گی، اور گائیڈنس بھی اب انہی کے راستے سے ملے گی۔ اب وہ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ طے کیا گیا کہ جزیرۃ العرب کے شہر مکہ مکرمہ سے ان کو خاندان بنو ہاشم سے برپا کیا جائے گا، اور وہ عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ کے فرزند ہوں گے، اور ان کی والدہ آمنہ ہوں گی، اور ان کا نام محمد ہوگا، وہ محمد ابن عبداللہ ہوں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو محمد الرسول اللہ بنا دے گا، اور ان کی رسالت پر، رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ لہذا اللہ کی طرف سے اعلان فرما دیا گیا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، وہ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کے سلسلے کو ختم فرمانے والے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ میں آخری نبی ہوں اور مجھ پر انبیاء کرام کا سلسلہ بند کر دیا گیا ہے، اب میرے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو وہ دجال ہوگا، وہ کذاب ہوگا، جھوٹا اور مکار ہوگا۔ بلکہ ایک حدیث میں یہ فرمایا کہ میرے بعد 30 دجال ہوں گے، میرے بعد 30 دجال ہوں گے، سب سے بڑا دجال تو آخری دور میں ہوگا، لیکن میرے بعد، میرے آخری دور سے دجال سامنے آنے لگیں گے۔ پہلا دجال وہ تھا جو مسیلمہ الکذاب تھا، جو یمامہ کے علاقے سے سامنے آیا اور جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور پھر یمن میں اسود انسی نام کا دجال تھا جس نے دعویٰ کیا کہ وہ نبی، اور اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا۔ ایسے دجال وقتاً فوقتاً پیدا ہوتے رہے،
یہاں تک کہ ہندوستان کی سرزمین پر قادیان نامی بستی میں ایک مجرم اور ملعون سامنے آیا جس نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ پیغمبر ہے، مرزا غلام احمد قادیانی۔ اب ظاہر ہے کہ اس شخص نے جب یہ دعویٰ کیا کہ وہ نبی ہے تو گویا اس کا اعلان ہو گیا کہ یہ دجال ہے، ہندوستان کا دجال ہے۔ یہ دجال ہندوستان میں پیدا ہوا، اور ایسے دجال امریکہ میں بھی ہوئے ہیں، برطانیہ میں بھی، مختلف ملکوں میں اس طرح کے دجال سامنے آتے رہے، لیکن آخری دور میں مرزا غلام احمد قادیانی ایسا دجال ثابت ہوا جس نے انگریزوں کی ایجنسی کھول دی، اور اس کو باقاعدہ اس لیے تیار کیا گیا کہ مسلمانوں کو پریشان کیا جائے، ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جائے، ان کے عقائد میں مداخلت کی جائے، آخری نبی پر ایمان کو متزلزل کیا جائے، ان کے درمیان انتشار پیدا کیا جائے۔ تو چونکہ یہ شخص انگریزوں کا ایجنٹ تھا، اس لیے اس کو سب سے زیادہ اس بات کا موقع دیا گیا کہ اس کا جو ورلڈ سینٹر ہوگا وہ لندن میں ہوگا، لہذا سب سے بڑا سینٹر مرزا غلام احمد قادیانی کے موجودہ خلیفہ کا لندن میں، اور لندن کے ذریعے سے وہ پوری دنیا کے قادیانیوں سے بات کرتا ہے، اور یہ قادیانی لکھنؤ میں بھی ہیں اور دلی میں اور ممبئی میں، اور میں نہیں جانتا بارابنکی میں بھی ہوں گے، کوئی جگہ چھوڑتے نہیں ہے۔ بے انتہا فتین قسم کے لوگ ہیں، یہ اس طرح داخل ہوتے ہیں کہ آپ کی مسجد کے امام بن جاتے ہیں، آپ کے حافظ جی بن جاتے ہیں، آپ کے مولوی صاحب بن جاتے ہیں، آپ کے پیر صاحب بن جاتے ہیں، آپ کے درمیان داخل ہو جاتے ہیں، آپ ان پر اعتماد کرتے ہیں، آپ ان کو اپنا سمجھتے ہیں۔ یہ انگریزوں کی ایجنسیاں، اور ان کا پھر جو عالمی مرکز ہے لندن کے بعد وہ تل ابیب میں ہے، اسرائیل کے کیپٹل میں تل ابیب میں ان کا بڑا سینٹر ہے، کیونکہ ان کا تعلق اصل میں یہودیوں سے ہے اور عیسائیوں سے، اور مسلمانوں کے درمیان ان کا کام صرف یہ ہے کہ یہ امت کو توڑیں، انتشار پیدا کریں، اور ختم نبوت کے عقیدے کو مشکوک بنائیں، یہ ان کا کام ہے۔ اب مسئلہ ختم نبوت کے عقیدے کا یہ نہیں ہے کہ صاحب ایک عقیدہ ہے بہت سے عقائد میں سے، اور یہ عقیدہ اگر نہیں رہے گا تو بقیہ عقیدے تو رہیں گے، ایسا نہیں۔ ختم نبوت کا عقیدہ ایسا ہے جس کا تعلق پورے اسلام سے ہے، پوری شریعت سے ہے، قرآن سے ہے، پورے نظام سے ہے۔ اگر ختم نبوت کا عقیدہ ختم ہو جائے تو پھر نہ قرآن کی سند باقی رہ جائے گی، نہ حدیث کی باقی رہ جائے گی، نہ شریعت باقی رہ جائے گی۔ نئی شریعت ہوگی، نیا دین ہوگا، نیا نظام ہوگا، نئی مرکزی شخصیت ہوگی۔ لہذا جہاں پر بھی قادیانیت قائم ہوتی ہے تو وہاں پر آخری نبی کے متوازی نئی نبوت ہوتی ہے، نیا سسٹم ہوتا ہے، نئی شریعت ہوتی ہے۔ تو بہرحال دجال ظاہر ہوتے رہے، اور مرزا غلام احمد قادیانی ایک دجال تھا، اور جو بھی اس طرح کے دعوے کریں، جو بھی شریعت کے خلاف بات کریں، قرآن کے خلاف بات کریں، در حقیقت وہ دجالیت کے فتنے کو پھیلا رہے، اور دنیا کا جو سب سے بڑا دجال ہوگا، جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی نبی بھی ایسا مبعوث نہیں ہوا جس نے دجال کے فتنے سے نہ ڈرایا ہو، حضرت نوح سے لے کر آخری نبی تک سب یہ کہتے رہے کہ وہ بہت بڑا فتنہ ہوگا، بہت خطرناک ہوگا، بے انتہا مہلک ہوگا، پوری دنیا اس کے قبضے میں چلی جائے گی، صرف مکہ اور مدینہ محفوظ رہیں گے، اور کوئی شہر جزیرت العرب کبھی محفوظ نہیں رہے گا۔ مسلمانوں کا حال یہ ہوگا کہ وہ اتنے ڈرے ہوئے ہوں گے، دہشت زدہ ہوں گے، کہ گھروں کی کنڈیاں چڑھا لیں گے کہ ان کے بچے، ان کی بچیاں باہر نہ نکل جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اس سے متاثر ہو جائیں، اس پر ایمان لے آئیں۔
یہ صورتحال ہوگی۔ آج ہم جس دنیا سے گزر رہے ہیں کیونکہ اب اس بڑے دجال کی آمد آمد ہے، اس لیے اب ہمارا جو معاشرہ ہے ہر جگہ وہ دہشت زدہ ہے، ہر جگہ اس پر دشمن مسلط ہے، ہر جگہ اس پر ایجنسیاں مسلط کر دی گئی ہیں، ہر جگہ اس کو توڑنے کی ایک مہم چل رہی ہے۔ یہ مہم صرف انڈیا میں نہیں ہے، جو ملک اسلامی ملک کہلاتے ہیں وہاں سب سے زیادہ دجالیت ہے، وہاں سب سے زیادہ وقت کے ظالم اور مجرم حکمران اسلام کو بے خوبن سے اکھاڑ پھینکنے کی ہر جدوجہد کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ جو تمام مسلمانوں کا مرکز ہے، وہ بھی یاد رکھیے مسلمانوں کا مرکز صرف مکہ اور مدینہ نہیں، وہ تو مرکز کا مرکز ہے، مسلمانوں کا جو مرکز ہے پوری دنیا کا وہ ہے جزیرۃ العرب، جس کو بے وقوف جاہل اجٹ قسم کے سعودی عرب کہتے ہیں۔ اچھے اچھے ملہ مولانا مفتی پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں سعودی عرب۔ اب میں ان کی جہالت پر افسوس بھی کرتا ہوں، حیرت بھی کرتا ہوں کہ اتنی بھی عقل نہیں ان کو کہ وہ جزیرۃ العرب ہے۔ جغرافیائی اعتبار سے وہ جزیرۃ العرب، اسلامی اعتبار سے جزیرۃ العرب، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے اس کے لیے جزیرۃ العرب نکلا، اور دنیا کی کسی حکومت نے یہ ہمت نہیں کی کہ اپنے کسی بڑے کے نام پر اس کا نام بدل دے۔ مثلا ابو بکر صدیق کی حکومت ہوئی تو یہ کہا جاتا کہ یہ بکری عرب ہے، حضرت عمر کی حکومت ہوئی تو کہا جاتا فاروقی عرب ہے، حضرت عثمان کی حکومت ہوئی تو کہا جاتا عثمانی عرب ہے، حضرت علی کی حکومت ہوئی تو کہا جاتا علوی عرب ہے۔ یہاں تک کہ بعد میں جو ظالم حکمران آئے ان کی بھی یہ ہمت نہیں ہوئی کہ بنی امیہ کی طرف منسوب کر کے کہیں اموی عرب ہے۔ عباسی حکومت نے دنیا فتح کی لیکن یہ ہمت نہیں ہوئی کہ وہ کہیں عباسی عرب۔ ترکوں نے پوری دنیا میں ڈنکے بجائے، یورپ کو بھی فتح کیا اور بہت سے علاقے ایشیا اور افریقہ کے فتح کیے، اور حضرت عثمان جو ان کے بزرگ تھے ان کی طرف وہ منسوب ہیں، عثمانی کہلاتے، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ عثمانی عرب یا ترکی عرب۔ لیکن دنیا کی سب سے زیادہ مجرم اور خبیث اور یہودیوں کی ایجنٹ حکومت آل سعود کی، جس کا ذمہ دار آج کل محمد بن سلمان ہے، وہ مجرم خبیث جس نے بڑے بڑے علماء کو اور امام حرم کو جیل میں ڈال رکھا ہے، اس نے یہ ہمت کی کہ نام رکھا سعودی عرب۔ اور پھر ہمارے یہاں کے جاہل اجڑ گدھے گدھے، ان میں مولوی بھی ہیں، وہ کہتے ہیں سعودی عرب، انہوں نے نہ اسلام یاد رکھا، نہ نبی کی تعلیمات یاد رکھی، نہ اپنی تاریخ یاد رکھی، جو بھی پڑھا دیا گیا، جو سمجھا دیا گیا، دجالیت اسی کو کہتے ہیں کہ فریب کیا جائے، فراڈ کیا جائے، دھوکہ دیا جائے، نام بدلے جائے، جھوٹ کو سچ کہا جائے، سچ کو جھوٹ کہا جائے، امانت کو خیانت کہا جائے، خیانت کو امانت کہا جائے، رات کو دن کہا جائے، دن کو رات کہا جائے، دجالیت اس کا نام۔ الفاظ سے کھلواڑ، حالات سے کھلواڑ، جو یہ کرنے میں سب سے زیادہ ماہر ہوگا وہ سب سے بڑا دجال ہوگا۔ لہذا دنیا کی حکومتوں میں سب سے بڑی مجرم حکومت آل سعود کی ہے، سعودی حکومت، اس نے یہ مجرمانہ عمل کیا کہ جزیرۃ العرب کا نام سعودی عرب رکھ دیا۔ اب جتنے بھی لوگ ہیں جو ہمارے یہاں سے ملازمت کرنے جاتے ہیں سعودی عرب جا رہے ہیں، سعودی عرب سے آئے، مولانا صاحب بھی جو ہیں کہتے ہیں سعودی عرب گیا تھا، سعودی عرب سے آیا تھا۔ تو یہ گدھے، یہ بیوقوف جاہل اور اجڑ، ان کی عقلیں مار دی گئیں، ان کی سمجھ میں نہیں آتا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا لا يبقى في جزیرۃ العرب دینان، جزیرۃ العرب میں دو دین نہیں رہیں گے، صرف اسلام رہے گا، صرف اسلام۔ لیکن آج آپ کو معلوم ہے کہ یہ آل سعود مجرم اتنے خبیث ہیں کہ انہوں نے پورے جزیرۃ العرب میں، جس کا نام سعودی عرب رکھا، امریکن اڈے قائم کر رکھے، یہودی اڈے، صلیبی اڈے،
پورے ملک میں فوجی اڈے قائم کر رکھے ہیں اپنے مسلمانوں کے اس ملک کو ان کے حوالے کر دیا ہے, اور اوپر سے ڈھونگ رچاتے ہیں کہ وہ امریکہ کو جواب دے رہے ہیں اور اس کو پیٹرول نہیں دے رہے ہیں. یہ فراڈ ہے, ٹوٹلی فراڈ ہے. اور اخبارات میں اور نیٹ پر جو اس سلسلے کی چیزیں آ رہی ہیں ابھی تازہ بتازہ, اور ہمارے یہاں کے وہ جاہل اور ایجنٹ اور دینار و درہم کے بندے سلفی جو اپنے کو کہتے ہیں, اہل حدیث کی طرف نسبت کرتے ہیں, جو سعودی حکومت کے تلوے چاٹتے ہیں, اور خبیث اور مجرم بھی وہی بات کہتے ہیں جو وہاں کی حکومت کہتی ہے, جو وہاں کا دجال کہتا ہے, اس کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور اس کے جرائم پر پردے ڈالتے ہیں اور لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں اور آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا, اور اسی طرح فرمایا تھا, اخرج الیہود والنصارا من جزیرۃ العرب. ایک اور حدیث میں فرمایا, اخرج المشرکین من جزیرۃ العرب. یہودیوں اور عیسائیوں کو جزیرۃ العرب سے نکال دینا. فرمایا تھا یہودیوں اور عیسائیوں کو جزیرۃ العرب سے نکال دینا, اور فرمایا تھا شرک کرنے والوں کو بھی جزیرۃ العرب سے نکال دینا. اور حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے زمانے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت پر عمل کرتے ہوئے یہودیوں اور نصرانیوں سے کہہ دیا تھا کہ جزیرۃ العرب آپ کو خالی کرنا ہوگا, آپ یہاں سے سیریا جائیے, عراق جائیے, کہیں جائیے, یہ پورا خطہ 10,00,000 مربع میل کا, یہ پورا خطہ جو عراق اور سیریا کے سدرن بارڈر سے شروع ہوتا ہے اور یمن اور حضرموت اور عمان کے جو سدرن بارڈر ہے یعنی جو سمندر سے ملے ہوئے وہاں ختم ہوتا ہے. اور خوب یاد رکھیے گا, کیونکہ یہ سب جہالتیں ہیں جو پھیلاتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ پھیلاتے ہیں, خوب یاد رکھیے گا, یمن جزیرۃ العرب کا حصہ ہے, حضرموت جزیرۃ العرب کا حصہ ہے, عمان جزیرۃ العرب کا حصہ ہے, یو اے ای, ابو ظبی, دبئی اور شارجہ وغیرہ یہ جزیرۃ العرب کا حصہ ہے, کویت اور قطر جزیرۃ العرب کا حصہ ہے, یہ الگ ملک نہیں ہے. اور الگ ملک جس نے ان کو بنایا وہ وقت کے دجال اور مجرم اور خبیث لوگ تھے. یہ سارے ملک جو بنائے ہیں, دبئی ایک ملک بن گیا, شارجہ ایک ملک بن گیا, ابو ظبی ایک ملک بن گیا, یہ سب انگریزوں نے کیا ہے, یہ سب انگریزوں نے کیا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے پورے ملک کو آزاد کیا تھا, باہر کے قبضے سے آزاد کیا تھا, وقت کے مجرموں, ظالموں, مشرکوں, پاپیوں سے آزاد کیا تھا, اور اس کے بعد پھر یہ پورا خطہ آزاد رہا. تاریخ کے مختلف دور گزرے ہیں, مسلمانوں کا عروج بھی ہوا اور زوال بھی ہوا, لیکن جزیرۃ العرب جزیرۃ العرب رہا, اور اس میں کوئی مداخلت باہر کی طاقت کی نہیں ہونے دی گئی. لیکن یہ مجرم حکومت آل سعود کی اور ادھر آل نہیان کی جب سے آئی ہے, انگریزوں کی ایجنٹ, امریکن ایجنٹ, یہودی ایجنٹ, صلیبی ایجنٹ, جب سے یہ حکومت آئی تو اس نے امریکن اڈے قائم کیے, یہودی اڈے قائم کیے, انگریزوں کی ایجنسیاں قائم کی اور اس کے ٹکڑے کیے اور اس سے بخرے کیے اور اس کی طاقت توڑ کے رکھ دی. نبی نے کہا تھا کہ یہاں سے یہود و نصارہ کو نکال دینا, اور یہ کام حضرت عمر نے کیا, لیکن یہ وقت کے مجرم ان کو پھر لا کر بسانے لگے اور اتنا بسایا کہ اب ان کے کنٹرول میں, ان کے کنٹرول میں پیٹرول کے کنویں انہوں نے تیار کی, ارامکو کمپنی ان کے ہاتھ میں, اور پورا سسٹم, پورا مینجمنٹ ان کے ہاتھ میں. یہ جو حکمران ہیں یہ ایسے ہی ہیں جیسے حکومت شاہ عالم از دلی تا پالم. جب انگریزوں کو قبضہ ہو گیا تھا دلی پر, تو اس وقت جو شاہ عالم کی حکومت تھی وہ دلی سے لے کر پالم ایئرپورٹ, جو بعد میں پالم ایئرپورٹ بنا, وہ تھوڑا سا جو خطہ تھا بس اتنے میں ان کی حکومت تھی, وہ بھی نام کی, حقیقی حکومت ختم ہو گئی تھی.
اسی طرح صورت حال یہ ہے کہ عالم عربی جو کہلاتا ہے عرب حکومتیں اور خاص طور پر جزیرت العرب کی جو حکومتیں یہ امریکہ اور برطانیہ کی ایجنسیاں ہیں اور جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں بادشاہ جن کو کہتے ہیں یہ بادشاہ نہیں یہ غلام ہیں یہ بندے ہیں وقت کی ظالم حکومتوں کے اور سپر پاور کے تلوے چاٹنے والے مجرم ہیں۔ تو اب جو دجالیت کا دور آیا ہے وہ اتنا خطرناک دور ہے کہ اب ہمارے ہاتھ سے ہمارا مرکز، میں نے آپ کو بتایا کہ جزیرت العرب پوری دنیا کا وہ مرکز ہے جس کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے کہہ دیا تھا کہ یہاں دو دین نہیں رہیں گے، یہاں دو دین نہیں رہیں گے، یہاں نہ عیسائی رہیں گے نہ یہودی رہیں گے، یعنی وہ ماتحت بن کے رہ سکتے ہیں، وہ حیثیت مسافر کے آ سکتے ہیں جا سکتے ہیں، لیکن ان کو طاقت نہیں دی جائے گی، ان کے یہاں اڈے نہیں ہوں گے، ان کو کوئی پاور حاصل نہیں ہو سکے گی، اور جو مشرک ہیں ان کے لیے کوئی سوال نہیں کہ اب وہ جزیرت العرب میں، یہ جو جزیرت العرب ہے اس جزیرت العرب میں وہ حصہ ہے جس کو حجاز کہتے ہیں، حجاز، یہ حجاز ہے جس میں مکہ بھی ہے اور مدینہ بھی ہے۔ اب اس حجاز کا جو وجود ہے ادھر حقیقت مکے اور مدینے سے، اور پھر مکے اور مدینے میں مکہ مکرمہ جو ہے وہ دل ہے جزیرت العرب کا، اور اس دل کا بھی جو اصل نقطہ ہے وہ مسجد حرام ہے، اور مسجد حرام کے اندر بھی جو اصل مرکز ہے وہ کعبہ مقدسہ ہے۔ تو کعبہ مقدسہ پوری دنیا کا مرکز ہے، اس مرکز کے ارد گرد مسجد حرام ہے، پھر اس کے ارد گرد حرم ہے، پھر اس حرم سے دور تک پھیلا ہوا حجاز ہے، اور اس سے 450 کلومیٹر کی دوری پر مدینہ منورہ ہے جس کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دار الہجرت بنایا اور اپنا مرکز بنا دیا، اور پھر آپ نے مکہ مکرمہ کو چھوڑ دیا، اپنا وطن ترک فرما دیا، مدینہ منورہ اختیار فرمایا۔ اب مدینہ منورہ کو وہ مرکزیت حاصل ہو گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ابو بکر صدیق خلیفہ ہوئے تو مدینہ میں، عمر خلیفہ ہوئے تو مدینہ، عثمان خلیفہ ہوئے تو مدینہ، حضرت علی کے دور میں حالات ایسے پیدا ہوئے، ایک طرف تو ایران سے لے کر ازبکستان اور چین اور ہندوستان تک علاقے فتح ہوئے تھے، اس لیے اب اس بات کی ضرورت تھی کہ عراق کے علاقے کو مرکز بنایا جائے، وہ ایک ضرورت تھی۔ مدینہ منورہ تو ظاہر ہے کہ قلب تھا، وہ تو ہمارا دیدہ و دل تھا، لیکن کوفہ کو حضرت علی نے اپنا مرکز بنایا، اور پھر جب خلافت راشدہ کا خاتمہ ہو گیا تو وہ مرکز ادھر ادھر منتقل ہوا، کبھی دمشق میں، کبھی بغداد میں، کبھی آگے چل کر استنبول میں، اور اب یہ کہ استنبول سے نظام اسلامی ختم کیا گیا 1924 میں، دوبارہ 2023 میں استنبول شاید پھر مرکز بن جائے، ایسے حالات پیش آ رہے ہیں، کیونکہ جہاں تک تعلق ہے انگریزوں کی اور امریکیوں کی ایجنسی کی، اس ایجنسی کے خاتمے کا وقت قریب آ گیا ہے، اور یہ خاتمہ در حقیقت اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ کوئی مقابلہ اسلام کا دوسری طاقتوں سے ہے، اس لیے نہیں ہو رہا ہے، بلکہ اس لیے کہ جو نظام دجال کا نافذ ہونا ہے اس نظام کے ماتحت سب کو آنا ہے، اور اگر اس نظام سے ادھر ادھر ہٹنے کی کوشش کی گئی تو راستے سے ہٹا دیا جائے گا، اس لیے ایسا لگ رہا ہے کہ مستقبل قریب میں محمد بن سلمان کو ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ وہ روس کا اب اس وقت ماتحت بن رہا ہے، اس سے دوستی کر رہا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ امریکہ کا ایک متبادل تیار کر دے، اس لیے اس بات کا خطرہ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ دونوں مل کر، کیونکہ ان کو پورے جزیرت العرب پر قبضہ کرنا ہے، اس کو بھی اور موجودہ جو حکومت اس کو بھی ختم کر دیں گے،
اور راست قبضہ کر لیں گے، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ دجال پورے جزیرۃ العرب پہ غالب آ جائے گا سوائے مکہ و مدینہ کے، سوائے مکہ اور مدینہ کے پورا ملک اس کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ اب اس کے ہاتھ میں چلا جائے گا، اس کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو دیکھ لیجئے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسلام کی اگر کوئی بات کرتا ہے، اگر وہ اسلامی نظام کی بات کرتا ہے، اگر وہ دعوت کی بات کرتا ہے، اگر وہ اصلاح کی بات کرتا ہے، تو اس کی جگہ جیل ہے یا موت، قبرستان یا جیل۔ صورتحال یہ ہے کہ حضرت شیخ صالح آل طالب جو مسجد حرام کے امام تھے اور مسجد حرام میں ممبر سے انہوں نے خطبہ دیا اور یہ کہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے ناچ گانا، یہ کیا ہو رہی ہیں بدماشیاں، یہ کیا ہو رہا ہے ظلم، بس تنقید کرنا تھا کہ ان کو ممبر سے اتار دیا گیا اور جیل میں ڈال دیا گیا، 4 سال جیل میں رہے۔ اور ابھی تازہ بتازہ فیصلہ سعودی عدالت کا یہ آیا ہے کہ اب مزید 10 سال وہ جیل میں رہیں گے۔ ان کا جرم کیا ہے؟ وہی جرم ہے جو وہاں کے بڑے بڑے علماء کا ہے، جن کے اندر کچھ جرأت اور ہمت ہوئی اور انہوں نے کہا اصلاح کیجئے۔ ہم بات کر رہے ہیں اصلاح معاشرہ کی، یہاں ہم لوگ بیٹھ کر بات کر رہے ہیں اصلاح معاشرہ کی۔ اس ملک میں جہاں پر کچھ لابیاں ہیں جو اسلامی تشخص کو مٹا دینے پر تلی ہوئی ہیں، اور ایک نظام ہے جو برپا کیا جا رہا ہے، ایک ہندو راشٹر قائم کرنے کے لیے مہم چڑی ہوئی ہے، یہاں پر ہم اصلاح معاشرہ کی بات کر رہے ہیں، سیرت النبی کا جلسہ کر رہے ہیں۔ میں ڈنکے کی چوٹ پہ آپ سے کہتا ہوں کہ آپ مکے میں مدینے میں سیرت کا کوئی جلسہ، اصلاح معاشرہ کا کوئی جلسہ نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ آپ کر کے دیکھ لیجئے، کسی سے کہیے، جلسہ تو دور کی بات ہے، اپنے گھر پہ میٹنگ اگر کی اور وہاں اصلاح کی بات کی تو دوسرے دن پتہ نہیں لگے گا کہ جو میٹنگ کر رہے تھے وہ گئے کہاں، کس جیل میں، سوال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ کو سب کو معلوم ہے کہ انہوں نے جو حشر کیا اخوان المسلمین کا، جماعت اسلامی کا، دیگر تمام اسلامی تنظیموں کا، علماء کا، مسلمین کا، انہیں یہ تو جیل میں ڈال دیا، ان کو دہشت گرد کا۔ ہندوستان بھی ان کو دہشت گرد نہیں کہتا، لیکن وہ اتنے مجرم اور خبیث ہیں، اتنے صہیونی اور صلیبی کہ انہوں نے ان کو دہشت گرد کہا۔ آپ کو شاید سن کر تعجب ہوگا کہ مولانا ابو الحسن علی ندوی ان کے یہاں دہشت گرد ہے، امام حسن البنا دہشت گرد ہے، مولانا ابوالعلیٰ مودودی دہشت گرد ہے۔ یعنی جو بھی اسلام کا مطالبہ کرے، اسلام کی بات کرے، وہ دہشت گرد ہے۔ یہاں تک کہ آپ نے ابھی سنا قریب میں کہ تبلیغی جماعت کو بھی دہشت گرد قرار دے کر اس پر پابندی لگا دی گئی۔ دنیا میں، اسرائیل میں بھی تبلیغی جماعت پر پابندی نہیں ہے، لیکن یہ مجرم حکومت، خبیث حکومت، کمینہ حکومت، دجالی حکومت اتنی کمینہ ہے کہ اس نے تبلیغی جماعت کو بھی نہیں چھوڑا۔ مسلمانوں، جب بات کرتے ہو ہندوستان کی اور یا اور کسی ملک کی اور وہاں مظالم کا تذکرہ کرتے ہو تو پہلے یاد کر لیا کرو کہ تمہارے جزیرۃ العرب میں کیا ہو رہا ہے۔ 60,000 مسلمان، جن میں بڑے بڑے علماء ہیں، طلباء ہیں اور ادباء ہیں، جدید تعلیم یافتہ ہیں، وہ سعودیہ کی جیلوں میں 60,000۔ اور اسی طرح امارات، یعنی وہ ابو ظبی، دبئی، ان کی جیلوں میں بڑے بڑے علماء ہیں، اور مصر تو بس نہ پوچھو، وہ مصر جس کو کنانت الاسلام کہا جاتا تھا، اسلام کا وہ ترکش تھا کہ تیر وہاں سے نکالو اور مقابلہ کرو باطل سے، آج مصر میں سب سے زیادہ دجالیت کا ڈیرا ہے، وہاں ہزاروں انسانوں کو گولیوں سے بھون دیا گیا اور 60,000-70,000 لوگ جیلوں میں، بے انتہا مظالم ہیں۔ تو اب اس کے بعد کیا رہ گیا ہے؟
دجال کے ظہور میں جو بھی وقت اللہ کی طرف سے ہے بس وہی وقت رہ گیا ہے، باقی جو کچھ ہو رہا ہے جو دکھ رہا ہے اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ جو نبی نے فرمایا تھا سب سے بڑا فتنہ ہوگا، لاکھوں انسان خطرے میں ہوں گے اور ہر وقت ایمان خطرے میں ہوگا، تو آج تو ہم وہاں دیکھ رہے ہیں کہ ایمان خطرے میں ہے، شریعت کا مطالبہ، اصلاح معاشرہ کا مطالبہ حرام ہے، ایسے ماحول میں پوری دنیا کے مسلمانوں پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے مرکز کو آزاد کرائیں۔ جو لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں، وہ چونکہ جاہل ہوتے ہیں، عوام ہوتے ہیں یا پٹھو ہوتے ہیں، چاپلوس ہوتے ہیں، تو وہ جا کے دیکھتے ہیں کہ بھائی بہت شاندار فرش بنا ہوا ہے، بہترین قالین بچھا ہوا ہے، ایئر کنڈیشن ہے، بڑے انتظامات ہیں اور ہوٹلوں کی بہاریں ہیں، وہ ان سے متاثر ہو کر آتے ہیں اور کہتے ہیں صاحب حکومت کی بڑی خدمات، یہ سب گدھے ہیں، جاہل، اجڑ، لا علم، انہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ تو در حقیقت ہوٹلز کاروبار کے لیے ہیں اور حج کی جو بھی خدمات ہیں وہ بھی صرف کاروبار کے لیے ہیں، وہاں حج کا تعلق اصلاح سے نہیں ہے، حج کا تعلق اللہ کی الوہیت سے اور ربوبیت سے اور حاکمیت سے اور قانون سازی سے اور نظام الہی کو برپا کرنے سے نہیں ہے۔ اگر آپ حج کر رہے ہیں اور آپ اللہ کی بات کہیں کہ اللہ کا نظام یہاں نافذ ہونا چاہیے، یہاں سے سودی کاروبار ختم ہونا چاہیے اور یہاں پر سے ایجنسیاں امریکہ کی ختم ہونا چاہیے اور یہاں شراب کا کوئی سلسلہ نہیں ہونا چاہیے اور یہاں کوئی ظلم نہیں ہونا چاہیے، اگر آپ یہ کہیں تو حاجی صاحب، حاجی صاحب پتہ نہیں چلے گا کہ آپ گئے کہاں، پھینک دیا جائے گا ریگستان میں، یا بہت رعایت کی جائے گی تو اپنے ملک واپس کیا جائے گا کہ واپس جاؤ۔ تو یہ حج ہے، حج اس کا نام ہے، اسلام نے تو تمام عبادات کو جوڑ دیا ہے اصلاح معاشرہ سے، نماز کیوں فرض کی گئی ہے، اٹھک بیٹھک ہے یہ، کبڈی ہے یہ، سرکس ہے یہ، کیوں کھڑا کیا جاتا ہے، جھکایا جاتا ہے، سجدے میں گرایا جاتا ہے، کیا تماشا ہے، کیوں کیا جا رہا ہے، پوچھو اللہ سے کیا کہتا ہے اللہ، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر، نماز تمام بے حیائیوں سے روکتی ہے، تمام برائیوں سے روکتی ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے۔ اب اگر نماز روکتی ہے تو نماز پڑھنے والا برائی کیوں کر رہا ہے، جھوٹ کیوں بول رہا ہے، چغلی کیوں کر رہا ہے، بدماشی کیوں کرتا ہے، ظلم کیوں کرتا ہے، کسی کے کھیت کھلیان پہ قبضہ کیوں کرتا ہے، سود کیوں کھاتا ہے، رشوت کیوں لیتا ہے، یہ نماز پڑھ کے یہ کیوں کر رہا ہے، قرآن کے خلاف کیسے ہو رہا ہے، یہ نماز اس کی کون سی نماز ہے، کون سی نماز، قرآن والی نماز تو نہیں، کیونکہ قرآن تو یہ بتا رہا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز تمام بے حیائیوں سے اور برائیوں سے روک دیتی ہے۔ لہذا نماز بھی پڑھ رہا ہے، گھر میں ٹی وی لگا ہوا ہے اور فلمیں دیکھتا رہتا ہے اور سیریل دیکھتا رہتا ہے اور کھیل دیکھتا ہے، تو اس میں بھی ننگی لڑکیاں بھی ہوتی ہیں اور لڑکے بھی بے حیا ہوتے ہیں، ان کو دیکھتا رہتا ہے، خبریں دیکھتا ہے اور ایڈورٹائزمنٹ دیکھتا ہے، تو بے حیائی کے مناظر دیکھتا ہے، یہ نمازی ہے؟ اگر یہ نمازی ہے تو اس کی یہ حرکت نماز کے ساتھ کیسے جڑ رہی؟ نماز تو قرآن یہ کہتا ہے، یعنی اللہ کہتا ہے کہ نماز تو بے حیائی سے روک دیتی، لہذا جو نماز پڑھتا ہے وہ فلم نہیں دیکھے گا، وہ عریانیت میں نہیں پڑھے گا، اس کے گھر میں کوئی عریانیت نہیں ہوگی، ایسے پوسٹر نہیں ہوں گے، اس کے گھر میں ٹی وی نہیں لگا ہوگا کہ جہاں ہر طرح کے پروگرام آتے ہیں، وہ اپنے موبائل میں بیٹھ کر چیٹنگ نہیں کرتا رہتا ہوگا، ادھر ادھر بے تکے قسم کے لوگوں سے، اور وہ ننگی تصویریں نہیں دیکھتا ہوگا، اگر نمازی ہے، اور اگر نمازی ہے اور یہ سب کر رہا ہے تو پھر اس کے بارے میں بھی اللہ کیا کہتا ہے، پوچھیے اللہ سے،
کیا فرماتا ہے؟ فوائل للمصلین، تباہ ہو جائیں ایسے نمازی. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ فوائل للمصلین الذین ہم عن صلاتهم ساہون الذین ہم یراؤون ویمنعون المعون. تباہ ہو جائے ایسے نمازی جو اپنی نمازوں سے غافل ہے، تباہ ہو جائے. اللہ کہتا ہے ایسے نمازی تباہ حال ہے، برباد ہے، یہ سب اٹک بیٹک کرتے ہیں، یہ جو کر رہے ہیں. اللہ اکبر، اوہ اوہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بڑے پابند ہیں بھائی، بڑے پابند دکھ رہے ہیں یہ. اور اللہ میاں کیا کہتا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے، کوئی اور کہتا، کوئی مولوی مفتی قاضی تو ہم لوگ نمٹ لیتے اس سے، لیکن اللہ کہہ رہا ہے فوائل للمصلین، تباہ ہو جائے ایسے نمازی. ارے نمازی تباہ ہو جائے؟ الذین ہم عن صلاتہم ساہون، جو اپنی نمازوں سے ہی غافل ہے، انہیں پتہ ہی نہیں کہ نماز تو بے حیائی سے روکنے کے لیے، برائیوں سے روکنے کے لیے. نماز پڑھتے ہیں آپ اور اس کے بعد آپ کے گھر میں اسراف ہو رہا ہے، فضول خرچی ہو رہی ہے، فیشن ہو رہا ہے، رسمیں ہو رہی ہیں، اور آپ کے یہاں گڑبڑ ہو رہا ہے، لڑائیاں ہو رہی ہیں، لوٹ مار ہو رہی ہے، اور آپ شادی کر رہے ہیں تو نمائشیں کر رہے ہیں، نبی کی سنت توڑتے ہیں آپ، اللہ کے حکم کے خلاف چلتے ہیں آپ، فضول خرچی کرتے ہیں آپ، اور کہتے ہیں صاحب یہی ہوتا ہے، شادی تو ایسے ہی ہوتی ہے. جب آپ یہ بولتے ہیں کیا کریں بھائی، تو ماحول ہے، فیشن ہے، ہم اس کے مطابق نہ کریں تو چلیں گے کیسے؟ شادی لڑکی کی پھر ہوگی کیسے، اور لڑکے کی ہوگی کیسے؟ جو لوگ یہ کہتے ہیں، اللہ کیا کہتا ہے؟ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. جو لوگ بھی فضول خرچی کرتے ہیں، بے جا خرچ کرتے ہیں، غلط جگہ پر خرچ کرتے ہیں، جہاں اجازت شریعت نے نہیں دی وہاں خرچ کرتے ہیں، وہ شیطانوں کے بھائی ہیں، وہ شیطانوں کے بھائی ہیں. یہ اللہ کہہ رہا ہے. اب اگر کوئی صاحب کہہ دیں کسی کے یہاں شادی ہو رہی ہو اور دھوم دھڑکا اور گانا باجا اور سب ہو تو شیطان کا بھائی ہے، تو وہ سر پھوڑ دیں گے، کاٹ کھائیں گے. لیکن اللہ میاں سے لڑو، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ میاں کہہ رہا ہے کہ یہ شیطان کے بھائی ہیں. تو اصلاح معاشرہ کی بات کرتے ہیں، معاشرے کی اصلاح، سماج کا سدھار. اور جب بارات کا مسئلہ آتا ہے تو کتنے بھائی، 100 200 400 آدمی لے کے جا رہے ہیں ڈکیتی مارنے کے لیے. یہ ڈکیت بارات کے نام پر لڑکی کے گھر جا رہے ہیں ڈکیتی مارنے کے لیے. اسلام نے اجازت نہیں دی. وہاں یہ ہے ہی نہیں، وہاں یہ مسئلہ ہی نہیں ہے کہ دو جائیں، چار جائیں، پانچ جائیں، کچھ نہیں ہے ہی نہیں، یہ موضوع ہی نہیں. اور جہیز اس کا موضوع ہی نہیں. جہیز کے نام پر جو تماشے ہو رہے ہیں کہ مال جمع کیا جا رہا ہے اور جناب والا انتظامات زبردست کیے جا رہے ہیں، اور لڑکی پیدا ہو گئی تو ایک مصیبت بن گئی، تو جو غیر مسلم دنیا دار اندھے بہرے ہیں وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ صاحب لڑکی ہی نہ ہو، اور اگر معلوم ہو گیا الٹرا ساؤنڈ سے تو پھر اسقاط حمل کر دیتے ہیں، اور کیا کیا کرتے ہیں ظالم اس وقت کے مجرم. لیکن جو یہ نہیں کرتے وہ بھی کسی طرح بس لڑکی کو پالتے ہیں، اس کے بعد شادی کے نام پر ایک مصیبت کھڑی کر دیتے ہیں، جنجال کھڑا کرتے ہیں. کون کرتا ہے؟ حاجی صاحب، نمازی صاحب، تسبیح جن کے ہاتھ میں رہتی نا دادا میاں، انہیں فکر ہے بڑی رسموں کی ہے، جہیز کی بڑی فکر ہے، حرام و حلال نہیں دیکھنا ہے ان کو. انہوں نے جو نمازیں پڑھ رکھی ہیں، جو روز پڑھتے ہیں، ان نمازوں کا تعلق ان کے یہاں اس سے نہیں ہے کہ برائیوں سے اور بے حیائیوں سے بچنا ہے، ان کے یہاں وہ سب چلتا ہے، یہ سب چلتا ہے، سب چلتا ہے. تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ قرآن کے منکر ہیں. قرآن کہتا ہے کہ نہیں، نماز کے ساتھ بے حیائی نہیں چلے گی، نماز کے ساتھ برائی نہیں چلے گی، قرآن یہ بولتا ہے، اور آپ کہتے ہیں سب چلتا ہے. تو آپ تو منکر ہو گئے نا قرآن کے، ایمان ختم ہو گیا، انکار ہو گیا، کفر ہو گیا، بے انتہا خطرناک صورتحال ہو گئی.
لوگوں نے اصلاح معاشرہ کا لفظ استعمال کیا اور شادی سے متعلق دو چار باتیں کر لیں اور اس کے بعد قصہ ختم. اور اس کے بعد وہ مولانا صاحب جو شادی کی رسموں پہ بولتے ہیں اور جہیز کے خلاف بولتے ہیں اور بڑی تقریریں فرماتے ہیں. جب شادی کی دعوت ہوتی ہے اور خاص طور پہ لڑکی والوں کے ہاں, تو یہ مولانا صاحب تون پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے سب سے پہلے پہنچتے ہیں. یہ نمائشی مولانا, جھوٹا مکار مولانا ہے جو شریک ہوتا ہے, فیشن میں شریک ہوتا ہے, اسراف میں شریک ہوتا ہے اور ہر طرح کی فضول خرچیوں میں شریک ہوتا ہے. وہاں اس کو پھر یہ توفیق نہیں ملتی کہ یہ کہے کہ یہ کھانے کا یہ نظام صحیح نہیں ہے, یہ خلاف سنت ہے, یہ خلاف دین ہے, یہ خلاف شریعت ہے. اس لیے میں کہتا ہوں, سب سے پہلے مولویوں سے کہتا ہوں کہ ایسی تمام تقریبات کا بائیکاٹ کرو کہ جہاں شریعت کے خلاف ہوگا وہاں کھانا حرام ہے, وہاں نہیں کھانا کھائیں گے, وہاں نہیں جائیں گے. کیونکہ وہاں جانے کا مطلب کیا ہوگا؟ اللہ کا حکم ہے وَتَعَامَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَامَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی اور تقوی کے کام پر ایک دوسرے کی مدد کرو, لیکن جو بھی گناہ کی بات ہو اور جس میں بھی زیادتی ہو اس میں مدد مت کرنا, اللہ کہہ رہا. لہذا جہاں پر بھی گناہ ہوگا, جس محفل میں بے پردگی ہوگی اور بے پردہ عورتیں شریک ہوں گی اور مردوں اور عورتوں کا اختلاط ہوگا اور 10 طرح کے کھانے ہوں گے اور مظاہرہ ہوگا, وہاں شرکت نہیں ہوگی, جائز ہی نہیں. سادہ طریقے پر عمل کرنا ہوگا. نبی پاک علیہ السلام نے جو شادیاں فرمائیں اس میں ولیمہ, ولیمہ لڑکی کے یہاں تو ایک بھی دعوت نہیں ہوئی, کہیں ذکر نہیں ہے کہ حضرت خدیجہ سے جو شادی ہوئی تو ان کے یہاں سے دعوت ہوئی ہو, حضرت عائشہ کی شادی پر وہاں سے دعوت ہوئی ہو, اور حضرت حفصہ کی شادی پر ان کے گھر کی طرف سے دعوت ہوئی, ایک مثال نہیں. لیکن جو آپ نے ولیمہ کھلایا, جس ولیمے کو مسنون قرار دیا گیا, اس ولیمے میں آپ نے صرف کھجور اور پنیر وغیرہ دسترخوان پر رکھ دیا, یعنی ہمارے یہاں ناشتہ بھی اگر کرایا جائے تو 10 چیزیں ہوتی ہیں کہ یہ کیک بھی ہے اور پیسٹری بھی ہے اور بسکٹ بھی ہے اور چنی بھی اور چنا بھی. نبی کے ولیمے میں نہ پیسٹری, نہ کیک, نہ بسکٹ اور نہ اور چیزیں. وہ کھجور جو سب سے سستی چیز تھی وہاں, سب سے سستی, وہ ڈال دی گئی, کچھ کھجور رکھ دیے گئے, کچھ پنیر وغیرہ رکھ دیا گیا, کبھی ستو رکھ دیا گیا. اور اس کے بعد جو آس پاس لوگ ہیں, یہ نہیں کہا گیا دلی سے تشریف ضرور لائیے گا, سہارنپور سے آپ آئیے گا اور امریلی سے آپ آئیے گا اور حضرت مولانا آپ ضرور تشریف لائیے گا اور نکاح آپ کو پڑھانا ہے اور چنی چنا, اس کا سوال ہی نہیں تھا. مدینہ منورہ میں شادیاں ہوتی تھیں اور نبی پاک علیہ السلام کو اطلاع بھی نہیں دی جاتی تھی, نکاح پڑھانا تو دور کی بات. آپ کے صحابہ, بڑے صحابہ شادی کر لیتے تھے مدینے میں, چھوٹا سا, یعنی جیسے آپ کا یہ قصبہ ہے اتنا ہی بڑا قصبہ مدینے کا رہا ہوگا یا اس سے بھی کم, اس میں شادی ہوتی تھی تو نبی کو نکاح کے خطبے کے لیے چھوڑیے, کسی مقصد کے لیے نہیں بلایا جاتا تھا اور بتایا بھی نہیں جاتا تھا کہ شادی ہو رہی. یہ سب باتیں احادیث کی کتابوں میں بیان کی گئی ہیں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی شادی ہوئی, یعنی انہوں نے اپنی شادی کی اور نبی کو اطلاع بھی نہیں دی, جبکہ وہ نبی کے بڑے مقرب صحابی. اور دوسرے دن جب نبی کی خدمت میں آئے تو نبی نے بھانپا کہ ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے نکاح کیا, تو کہا عبد الرحمن کیا تم نے نکاح کیا؟ کہاں, جی ہاں میں نے نکاح کیا. تو حضور نے یہ شکوہ بھی نہیں کیا کہ ارے پوچھا بھی نہیں, یہ بھی نہیں کہا پوچھا بھی نہیں, بلکہ یہ فرمایا اولم ولو بشاتن, ارے میں ولیمہ کر دینا چاہے ایک بکری ہی ذبح کرو. یہ کس سے کہا؟ اس سے کہا جو کروڑ پتی تھا, یعنی عبد الرحمن ابن عوف کروڑ پتی تھے, ان سے یہ کہا گیا ایک ہی بکری کر دینا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت زینب سے جو شادی کی تھی اس موقع پر آپ نے ایک بکری ذبح کروائی اور گوشت اور روٹی کھلوائی, بس. بریانی بریانی کا تو سوال ہی نہیں, وہ تو نبی نے کبھی خواب میں نہیں دیکھی, خواب میں بھی نبی نے بریانی نہیں دیکھی, گوشت اور روٹی صرف کھلوائی ایک شادی میں, وہ حضرت زینب کی شادی. باقی جتنی شادیاں ہوئیں, چاہے وہ حضرت عائشہ سے ہوئی ہو یا حضرت حفصہ سے ہوئی ہو یا حضرت ام حبیبہ سے ہوئی ہو یا حضرت ام سلمہ سے ہوئی ہو, کسی میں بھی آپ نے گوشت روٹی کسی کو نہیں کھلائی.
سب سے سستی جو چیز تھی سب سے سستی وہ کھجور، کھجور رکھ دی گئی دسترخوان پر، اور آس پاس کے لوگوں سے کہہ دیا گیا آ جائیے 10 آدمی 15 آدمی 20 آدمی جتنے بھی آس پاس، یہ نہیں کہ اس کے لیے باقاعدہ اطلاع کی جائے اور دور دور سے لوگ سفر کر کے آئیں۔ سفر کے بارے میں ایک اصول طے کر دیا گیا، لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، بھائی سفر تو اگر کرنا ہے تو بس 3 مسجدوں کے لیے ہوگا، مسجد حرام کے لیے، مسجد نبوی کے لیے، مسجد اقصی کے لیے، ان کے لیے سفر کرو، باقی جو سفر ہوگا جہاد کا ہو، دعوت کا ہو، تبلیغ کا ہو، اصلاح کا ہو، یہ سب چیزیں ہیں جن کے لیے سفر کیا جائے گا، لیکن کسی تقریب کے لیے سفر کے کوئی معنی نہیں۔ شادی کے لیے کوئی سفر کر کے آئے ولیمہ کھانے کے لیے یا نکاح میں شریک ہونے کے لیے، یہ ایک فضول عمل ہے، بکواس ہے، جس کی کوئی حقیقت دین میں نہیں، آپ نے اپنے پر مسلط کر رکھا ہے۔ تو بہرحال شادی کی تقریب میں ایک طرف تو باراتی ڈکیت، پوری فوج لے کے چلتے ہیں نا، لڑکے والوں کے ذمے ہے کہ جہیز کا انتظام انہیں کرنا ہے، گھر کا انتظام انہیں کرنا ہے، ساری ضروریات انہیں فراہم کرنی ہے، جو بھی دعوت کرنی ہے وہ بھی انہیں کرنی ہے، لڑکی والوں پر کوئی بوجھ اسلام میں نہیں رکھا گیا ہے، لڑکی والوں پر کوئی بوجھ اسلام میں نہیں رکھا گیا ہے، ان کو دعوت نہیں کرنی ہے، اور باراتیوں کو کھانا کھلانے کا کوئی موضوع ہی نہیں ہے، وہ تو زبردستی کی ایک مصیبت ہوتی ہے، اور جہیز کی ذمہ داری ان پر نہیں ہے۔ کوئی خوشی سے کسی کو ہدیہ دے رہا ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ قومی پیمانے پر یا قبائلی اسباب سے یا خاندانی اسباب سے یہ پریشر ہو کہ دینا ہے، اگر بغیر جہیز کے لڑکی کو روانہ کر دیا تو تانے دیے جائیں گے، رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر کوئی گھر ایسا ہے، ایسے گھرانے کا کوئی لڑکا ہے جو مطالبہ اسکوٹر کا کرتا ہے، موٹر سائیکل کا، اور کار کا، اور فریج کا، اور اب آج کل تو اور کیا کیا لمبی فہرست، اگر کوئی ایسا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے پیغام کو ٹھکرا دیجئے، رون دیجئے، مسل دیجئے، اور کہیے وہ ملیچ، او ملیچ، بھک منگے، گندے، تو اپنے گھر میں رہے، کسی بھی لڑکے کی طرف سے مطالبے کے کوئی معنی نہیں۔ یاد رکھیے وہ لڑکے یا لڑکوں کے باپ جن کی طرف سے جہیز کے نام پر مطالبے کیے جاتے ہیں اور بہت سی چیزوں کی درخواستیں رکھی جاتی ہیں یا مطالبے رکھے جاتے ہیں، وہ کمینے لوگ ہیں، کمینے، پاجی، مجرم، ان سے شادی جو کرے گا وہ اپنے گھر کو برباد کرے گا۔ اسی لیے اکثر و بیشتر جو شادیاں ہو رہی ہیں رسموں کے ساتھ، فضول خرچیوں کے ساتھ، وہ ٹوٹتی ہیں اور آپس میں لڑائی ہوتی ہے اور طلاق ہوتی ہے اور کورٹ میں مقدمہ جاتا ہے۔ اور آج کل لڑکیوں کو معلوم ہو گیا ہے کہ شوہر کو پھنسانا ہے تو تھانے میں جا کر شکایت کرو، ابھی ڈنڈے پڑیں گے، جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ اب لڑکیوں کی چل رہی ہے، پولیس والے اس کی سنتے ہیں، حکومت بھی اسی کی سنتی ہے، پوری دنیا میں یہ نظام بن گیا ہے۔ اس لیے جو لوگ بھی سنتوں کے خلاف عمل کرتے ہیں، جن کے اندر شیطان اور دجال بیٹھا ہوا ہے، اور اپنی شادیوں میں وہ دجالی نظام اختیار کرتے ہیں اور شیطان کے بندے بنتے ہیں، وہ یاد رکھیں، لکھ لیں، میں بول رہا ہوں، لکھ لیں ڈائری میں کہ ان کی شادی کا انجام اچھا نہیں ہوگا، یا تو ٹوٹ جائے گی، یا جو اولاد ہوگی بڑی منحوس اور بدبخت اولاد ہوگی، اور وہ اولاد جو گھر میں پلے گی، بڑھے گی، پھر وہی اولاد آگے چل کر باپ کو آنکھیں دکھائے گی، اور خطرہ ہے کہ ماں کو بھی برا بھلا کہے، اور اس کے بعد ماں اس اولاد کا انتظار کرتی رہے گی، اور وہ اولاد دوستوں یاروں میں وقت گزارے گی، اور سینما دیکھے گی، اور بدماشیاں کرے گی، اور ڈرگس کی عادی ہو جائے گی، اور کوئی شراب کا، اور کوئی جوئے کا عادی ہو جائے گا، اور اس کے بعد ماں باپ روئیں گے۔ لیکن رونے سے پہلے آج ان کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ اگر شریعت کو توڑو گے تو اللہ تمہیں توڑے گا۔ اس لیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم
اپنے معاشرے کی ایسی اصلاح کرنا چاہتے ہیں کہ برائیوں کو اکھاڑ کے پھینک دیں اور اللہ کے ساتھ وہ معاملہ کریں کہ جو بھی اللہ کا حکم ہوگا، نبی کا حکم ہوگا، ہم اسی کے مطابق کریں گے، اس کے خلاف کچھ بھی نہیں ہونے دیں گے. بہت سے پروگراموں میں میں نے جوانوں سے کہا کہ تمہارے ابا، تمہارے دادا، تمہارے چچا ناک رگڑ دیں. وہ اگر رسمیں کر رہے ہوں، شریعت کے خلاف کوئی عمل کر رہے ہوں، تو ان کے خلاف بغاوت کر دو، ان کے خلاف بغاوت کر دو کہ ابا آپ سر پر اور آپ آنکھوں میں، لیکن جب نبی سے مقابلہ آ جائے گا تو آپ کی کوئی حیثیت نہیں. قرآن پاک میں یہی سمجھایا گیا، قرآن پاک میں یہی سمجھایا گیا ہے کہ جو لوگ نبی کی شریعت و سنت کے خلاف اپنے باپ دادوں، چچا اور ذمہ داروں کی بات مان لیں گے، کل قیامت میں کیا ہوگا؟ اِنَّا اَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا. اللہ ہم نے اپنے بڑوں، اپنے بزرگوں، اپنے چچا، اپنے باپ، اپنے دادا کی بات مان لی تھی، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا. اے اللہ، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا جو ہمارے گھر کے بڑے تھے. اے اللہ، ان کو سزا دیجئے، ان پر لعنت بھیجئے. یہ کہے گا پوتا، یہ کہے گا بیٹا، یہ کہے گا بھتیجا اور بھانجا. سن لے خوب اچھی طریقے سے. جن کے چہروں پر سفید داڑیاں ہیں نا، اب ماشاء اللہ گھر بسا ہوا ہے، پوتے ہیں، پوتیاں ہیں، نواسے ہیں، نواسیاں ہیں، اور یہ سمجھ لیں کہ یہ سب جو کچھ ہے یہ تفریح کے لیے نہیں ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ. اے لوگوں، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش، آزمائش. اولاد کی محبت میں آدمی سنت چھوڑ دیتا ہے، بیوی کی محبت میں سنت چھوڑ دیتا ہے. تو یہ فرمایا گیا یہ آزمائش ہے، اس لیے کہیں ان کی محبت میں ایسے دیوانے نہ ہونا کہ اپنی شریعت بھول جاؤ. بہت سے شوہر بیوی کے غلام ہوتے ہیں، بہت سے شوہر بیوی پر خان صاحب بن کر خوب زبردست طریقے پہ دہاڑتے ہیں، باہر نکلتے ہیں تو بھیگی بلی بنتے ہیں. سارا غصہ ان کا گھر میں بیوی پر ہوتا ہے. کچھ ایسے خان صاحب ہوتے ہیں اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بیگم سے کہتے ہیں آپ آگے چلیے، میں باسکٹ لیے ہوئے ہوں، تھیلا میرے ہاتھ میں دے دیجیے. وہ ملازم و غلام ہوتے ہیں، دونوں طرح کے لوگ ہوتے ہیں، نہ یہ صحیح نہ وہ صحیح، دونوں برابر ہیں، عورت و مرد دونوں برابر. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ. جو مردوں کے حق ہیں وہی عورتوں کے حق ہیں. مردوں کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ طاقت دی ہے تو ذمہ داریاں زیادہ دی ہیں، اس لیے ان کا گریڈ بڑھا دیا گیا کہ وہ گھر کے ذمہ دار ہیں، اس لیے نہیں کہ ان کا مرتبہ زیادہ ہے اور عورت کا مرتبہ کم ہے، یہ مراد نہیں. اس لیے برابر کی سطح پر معاملہ ہو، بلکہ عورت کے ساتھ نرم معاملہ ہو، زیادہ لحاظ رکھا جائے، وہ نازک ہے اور اس کے جذبات اس بات کے متقاضی ہیں کہ ان کا خیال رکھا جائے، سختی نہ اختیار کی جائے. تو اس طرح سے ہمیں اپنے معاشرے پر نظر ڈالنی ہر پہلو سے، اور اپنے گھر کا پہلے جائزہ لینا ہے. جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں پہلے اپنے گھر میں جائیں، اگر ان کے گھر میں دروازے پر، کھڑکی پر، دیواروں پر جانا لگا ہوا ہے اور گھر کی زمین پر کوڑا پڑا ہوا ہے اور بدبو آ رہی ہے، تو وہ کیا کریں گے؟ فکر ہوگی تو صفائی کرنا شروع کر دیں گے، یا کسی ملازمہ سے کہیں گے صفائی کرو، یا میاں بیوی دونوں شریک ہو جائیں گے، یا بھائی بہن شریک ہو جائیں گے اور صفائی کریں گے. یہ انسان کی فطرت کا تقاضا ہے. تو یاد رکھیے کہ مکڑی کا جالا اور کوڑا کرکٹ، یہ ان رسموں، بدعتوں اور فیشنوں کے مقابلے میں کم ہیں جو بدبو فیشنوں کی ہیں، جو بدبو رسموں کی ہیں، جو بدبو بدعتوں کی ہیں، جو غلط عمل کی ہیں. گھر میں جو فلمیں دیکھی جا رہی، جو اڑیا مناظر ہیں،
غلط پوسٹر لگے ہوئے ہیں اور جو کچھ بھی گھر کا ماحول غیر اسلامی ہے، یہ زیادہ بدبودار ہے، یہ گندا اور ناپاک ہے۔ اگر آپ کے اندر حس ہے، اگر آپ کے اندر نسبت اسلام کی ہے، تو آپ گھر میں اگر جائیں گے اور وہاں کوئی غلط رسم ہو رہی تو آپ کو ایسی بدبو لگے گی کہ گھر سے بھاگنے کا جی چاہے گا۔ اگر اسلام ہے، اسلام نہیں ہے تو جالا تو آپ صاف کریں گے، لیکن آپ کے دماغ میں جو جالا ہے وہ دل میں جالا ہے اور باطن میں جالا ہے اور اخلاق میں جالا اور معاشرت میں جالا اور ہر جگہ جو جالا لگا ہوا ہے اور کوڑا اور کرکٹ اور گندگی اور غلاظت، اس کی صفائی کی فکر نہیں ہوگی۔ تو بہرحال نمازی کون ہے؟ نمازی کون؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز تمام بے حیائیوں سے اور برائیوں سے روک دیتی ہے۔ لہذا نمازی وہ ہے جو بے حیائیوں اور برائیوں کو ترک کر دے، اور روزہ جس نے رکھا پھر انشاءاللہ آئندہ رکھے گا، وہ کیوں فرما دیا گیا کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے ماضی کی اور امتوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ، نیک بن جاؤ، صالح بن جاؤ۔ روزہ اس لیے، اور حج کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو سبحان اللہ ایسی عبادت ہے، ایسی عبادت ہے اگر صحیح معنی میں کی جائے کہ انسان بالکل پاک و صاف ہو جاتا ہے، جیسے معصوم بچے کی پیدائش ہوئی، کوئی گناہ اس کے اندر نہیں، اگر صحیح معنی میں حج کیا، حج مبرور جسے کہتے ہیں، حج مقبول جو ہوتا ہے۔ اور زکوٰۃ کا تو معاملہ یہ ہے کہ زکوٰۃ تو آپ کے بدن کو بھی پاک کر دیتی ہے اور مال کو بھی پاک کر دیتی ہے اور آپ کی مکمل تطہیر کر دیتی ہے۔ خذ من اموالہم صدقۃً تطہرہم بہا وتزکیہم، فرمایا نبی پاک علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کہ ان سے ان کی زکوٰۃ لیجئے، ان کا مال لیجئے اور اس کے ذریعے سے ان کو پاک کر دیجئے، ان کے وجود کو، جسم کو بھی پاک کر دیجئے، ذہن اور قلب کو بھی پاک کر دیجئے اور ان کے مال کو بھی پاک کر دیجئے۔ تو جتنے بھی اعمال ہیں سب کا تعلق انسان کی اصلاح سے ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی عبادات کو اصلاح سے جوڑ دیں۔ تو یہ اصلاح معاشرہ کا جلسہ، صحیح معنی میں پھر جلسہ نہیں ہوگا، عمل ہوگا، ایکشن ہوگا۔ اور اصلاح معاشرہ کا لفظ ہم لوگ بولتے ہیں اور پرسنل بورڈ کی طرف سے یہ لفظ چلا دیا گیا، حالانکہ یہ لفظ کافی نہیں ہے، جو لفظ چلانا چاہیے وہ سماج سدھار، کیونکہ مسئلہ سماج کا ہے۔ سماج میں ہندو بھی ہیں، مسلم بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، سب طرح کے لوگ ہیں، اور سماج کا سدھار ضروری ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے اور تمام انبیاء نے سماج کو سدھارا، صرف ایک طبقے کو نہیں۔ اس لیے سماج سدھار کا جلسہ ہونا چاہیے۔ آج آپ اپنے مسائل کو لے کر بیٹھتے ہیں تو دوسرے لوگ تانا بھی دیتے ہیں اور ساری برائیاں آپ کی دکھتی ہیں، لیکن اگر آپ جائزہ لیجئے دوسرے سماج کا اور دوسرے طبقات کا، تو ان کے یہاں جو مصیبتیں ہیں، جو فیشن کے نتائج ہیں، عریانیت اور بدکاری کا جو عالم ہے، وہ اتنا خطرناک ہے کہ وہ بڑے بڑے سنت اور مہنت اور بابا بھی ان کے یہاں بلاتکاری کرتے ہیں، اور ایک دو سے نہیں سینکڑوں سے کرتے ہیں۔ وہاں جو بگاڑ ہے اس کی کوئی انتہا نہیں ہے، لیکن اس پر اس کو ڈھک دیا جاتا ہے، کیونکہ آپ ٹارگٹ ہوتے ہیں، آپ پر سارا ملبہ گرا دیا جاتا ہے، چینل آپ کے بارے میں بات کرتے ہیں، اخبارات آپ کے بارے میں اور ڈیبیٹ آپ کے بارے میں ہوتی ہے، اور آپ کے جو بھوندو قسم کے جاہل اور اجڑ لوگ ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں چینل پر بحث کرنے کے لیے، اور جواب دیتے ہیں وہ اسلام کی طرف سے، خود ذلیل ہوتے ہیں، سب کو ذلیل کرتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھیے یہ طریقہ کار صحیح نہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ غیر مسلموں کے معاشرے میں سماج سدھار کے جلسے کیجئے، اپنے یہاں بھی بلائیے، ان کے یہاں بھی جائیے،
بے تکلفی پیدا کیجئے اور یہ بتائیے کہ جو نبی ہیں وہ سب کے نبی ہیں، قرآن سب کی کتاب، اسلام سب کا دین، شریعت سب کی شریعت. جب تماشا بنا رکھا ہماری شریعت ہمیں اپنی شریعت کی حفاظت کرنی، ابے تجھے کس نے ٹھیکیدار بنایا ہے؟ بڑا آیا حفاظت کرنے والا شریعت کی. شریعت پر عمل کرو، دنیا بھر کو شریعت کی دعوت دو. یہ شریعت جو ہے ڈیوائن لا ہے، ڈیوائن لا فار مین کائن، پوری انسانیت کے لیے یہ ایشور کا قانون ہے، یہ حکم ہے، یہ بتایا گیا ہے قرآن میں. اور آپ نے کہا ہماری اجارہ داری آپ نے قائم کی، تبھی آپ کے خلاف فیصلے ہوتے ہو کہا جاتا ہے لو بھائی ان کی طلاقوں کا مسئلہ بھی ٹھیک کرنا ہے اور ان کے اور دیگر مسائل حل کرنے ہیں. آپ کے مسائل وہ حل کر رہے ہیں جو ننگے بچے ہیں، اس لیے کہ آپ نے یہ کہا کہ ہماری شریعت. آپ کی شریعت نہیں، اللہ کی شریعت ہے جو رب العالمین ہے، سارے جانوں کا جو مالک ہے، پالنہار ہے. اور یہ شریعت لانے والے وہ ہیں جو رحمت للعالمین ہیں، سب کے لیے جن کو رحمت بنایا گیا ہے. تو جو سب کے لیے رحمت بنایا گیا وہ اسی شریعت کی بنیاد پر رحمت بنائے گئے. اس شریعت نے جو حکم پاکی کا دیا ہے، اخلاق کا دیا ہے، عبادات کا دیا ہے، سوسائٹی کا دیا ہے، اس شریعت کے ذریعے جو انصاف ہوتا ہے، اس کے لیے ذریعے جو پولیٹکس ہوتی ہے، اس کے ذریعے جو اکانومی ترقی کرتی ہے، وہ اس شریعت کی رحمت ہے. اور وہ نبی اس شریعت کو لائے تو وہ رحمت للعالمین بنا دیے گئے. لیکن مصیبت یہی ہے کہ ہمارے درمیان کچھ ایسے ٹھیکیدار اور کچھ ایسے ناہنجار مولوی ٹائپ کے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو ایسے الفاظ بولتے ہیں جن کی وجہ سے دین کا سمجھانا مشکل ہو گیا. یہ شریعت ایشور کا قانون ہے، اللہ کا قانون ہے، لارڈ کا قانون ہے، مانوتا کے لیے ہے، انسانیت کے لیے، تمام انسانوں کے لیے شریعت یہ ہے. قرآن سب کے لیے ہدل للناس ہے، تمام انسانوں کے لیے گائیڈ بک ہے. نبی سب کے لیے ہیں، رحمت للعالمین بھی ہیں، وہ سب کے بشیر و نذیر بھی ہیں. یہ جو حقیقت ہے اس کو بیان نہیں کیا جا رہا ہے. اگر اس کو بیان کیا جائے، اس کے مطابق عمل کیا جائے تو معاشرہ سدھر جائے گا، حالات بہتر ہو جائیں گے اور شکایتیں ختم ہو جائیں گی. بلکہ اس وقت پھر یہ ہوگا کہ دوسرے لوگ آپ کو بلائیں گے کہ بھئی آئیے ہمارے بھی سماج کا سدھار کر دیجئے اور ہمارا بھی برین واش کر دیجئے اور ہمارے لیے بھی راستہ ہموار کر دیجئے. آپ کا معاشرہ تو بہت اچھا ہو گیا لیکن ہمارے معاشرے میں بہت برائیاں ہیں، تو آپ ہی ٹھیک کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ نسخہ کیمیا رکھتے ہیں، اس کو لے کر آپ جاتے سب سے ملتے تو اس کا یہ اثر پڑتا. جیسے ایک اچھا ڈاکٹر ہے، اسپیشلسٹ ہے، تو یہ نہیں دیکھتے لوگ کہ اس کا مذہب کیا ہے، اس کے پاس سب آتے ہیں. ایک اچھا وید علاج کا ماہر ہے یا ایک اچھا حکیم ہے، تو اس کو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کس قوم کا، کس قبیلے کا ہے، اس کی حکمت سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. ویسے آپ کے پاس جو اللہ نے قانون دیا، جو نظام دیا، اور اللہ نے آپ کو جو رسول دیا، اور اللہ نے آپ کو جو کتاب دی، آپ اس کو سب کے لیے پیش کرتے ہو پوری وسعت کے ساتھ، فیاضی کے ساتھ، اور سیر چشمی کے ساتھ اس کا تعارف کراتے ہو، سب کو بتاتے، تو مسائل تو تیزی کے ساتھ حل ہونا شروع ہو جاتے اور لوگ آپ کو بلاتے کہ آئیے ہمارے گھر کی بھی اصلاح کر دیجئے، آئیے ہمارے گاؤں کی بھی اصلاح کر دیجئے، پھر بات یہ ہوتی. لیکن صورتحال اس لیے بگڑ گئی کہ ہم نے اپنی بات لوگوں تک صحیح طور پر پہنچائی نہیں. وہ بات چونکہ اللہ کی تھی اور اللہ سب کا تھا، ہمیں لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا تھا. نبی سب کے تھے، نبی کو سب کے سامنے پیش کرنا تھا اور سب کو نبی کی طرف دعوت دینا تھا. آخرت سب کے لیے ہے، صرف ہمارے لیے نہیں ہے، اس لیے سب کو آخرت کا سبق پڑھانا تھا. اخلاق سب کے لیے ہیں، صرف ہمارے لیے نہیں ہے، ہمیں اخلاق کی تعلیمات دینی تھی. یہ کام ہمیں کرنا ہے، یہی سیرت النبی کا تقاضا ہے اور یہی اصلاح معاشرہ یا سماج سدھار کا مطالبہ ہے. ہمیں یہ کام کرنا ہے. اللہ کا فضل ہے کہ بارہ بنکی کی اس بستی میں یہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے. کوئی چھوٹی جگہ ہو، کتنی ہی غیر معروف جگہ ہو، اگر وہاں کے لوگ طے کر لیں کہ ہمیں انقلاب برپا کرنا ہے، ہمیں یہ کام کرنا ہے، تو بڑے بڑے شہر ان کے سامنے جھک جاتے ہیں، ضلعے صوبے سلامی دیتے ہیں.
تو کیا عجب ہے کہ اس بستی گدیا بستی کے چند نوجوان یہ طے کر لیں کہ ہم کو یہ مشن لے کر آگے بڑھنا ہے اور اس مشن کو ہر جگہ پہنچانا ہے, تعارف کرانا ہے, ہندی میں, سنسکرت میں, انگلش میں, ہر زبان میں نبی کا تعارف, قرآن کا تعارف, اس دین متین کا تعارف, اللہ کی شریعت کا تعارف کرانا ہے. اس مشن کو اگر لے لیا جائے اور اس کے لیے لوگ تیار ہو جائیں, اور آج کل تو یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا اسی کے لیے استعمال کریں, سوشل میڈیا کا غلط مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے, صرف چیٹنگ کے لیے اور صرف تفریح کے لیے ہرگز ہرگز استعمال نہ کیا جائے, بلکہ اس کا استعمال کیا جائے میسج کے لیے, سندیش کے لیے, دعوت کے لیے, تعلیم کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس کا استعمال کیا جائے. قرآن پاک کی آیتوں کا ترجمہ اس میں پیش کیجئے, نبی کی حدیثوں کا ترجمہ, نبی کی سیرت کی باتیں صبح سے شام تک یہی کرتے رہیے. یہ نہیں کہ کسی نے کوئی بات کہہ دی تو آپ اس کا جواب دینے لگے یا صرف گفتگو کرنے لگے, فضول وقت مت برباد کیجئے. جو لمحہ بھی یہاں فضول ضائع ہو جائے گا قیامت میں وہ عذاب بن جائے گا. اس لیے اپنے تمام لمحات کو اللہ کے لیے وقف کر دینا ہے, پھر نبی کے لیے وقف کر دینا ہے, اور اس دین متین کے لیے وقف کر دینا ہے. یہ عمل ہے جو آپ گھر بیٹھے کر سکتے ہیں, عورتیں لڑکیاں کر سکتی ہیں, طالبات, مدرسات, عام خواتین گھر میں بیٹھ کر اسلام کی دعوت کا کام کر سکتی ہیں, تبلیغ کا کام کر سکتی ہیں, صحیح باتیں لوگوں تک منتقل کر سکتی ہیں. ابھی قریبی میں بامبے میں ایک جلسہ ہو رہا تھا جہاں مجھے بتایا گیا کہ بعض نوجوانوں نے یہ طے کیا کہ ہم لاکھوں کروڑوں انسانوں تک نبی کا تعارف پہنچائیں گے, تو انہوں نے ایک مہم چلائی, پروفٹ فار آل, پروفٹ فار آل یا محمد فار آل, اس عنوان سے انہوں نے یہ مہم چلائی. پھر انہوں نے خواتین میں یہ چاہا کہ اس مہم کا تعارف کرائیں, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں حیرت ہو گئی کہ اس کے لیے جو لڑکیاں تیار ہوئیں سب برقع پوش, پردے کی پابند, بڑی دیندار, جو بازاروں میں پھرتی نہیں, وہ سامنے آئیں, اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کام کے لیے تیار ہیں. اور اس کے بعد جب انہوں نے یہ کام اپنے ہاتھ میں لیا تو اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے لاکھوں کروڑوں انسانوں تک انہوں نے محمد فار آل کا میسج پہنچا دیا کہ نبی سب کے لیے ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے, اور قرآن کا تعارف کا کام کیا. تو بڑی خوشی اور مسرت کی بات تھی کہ جو گھر کی خواتین ہیں وہ بڑی تبلیغ اور دعوت کا کام کر سکتی ہیں, یہاں پر بھی خواتین سن رہی ہیں. اور آج تو کوئی رکشے والا اور ٹھیلے والا بھی ایسا نہیں جس کے پاس موبائل نہ ہو, ہر شخص کے پاس ہے. اب اس موبائل کو دعوت کے لیے, اصلاح کے لیے وقف کر دیجئے. اور میں لڑکوں سے کہہ رہا تھا کہ اگر آپ کی شادی میں یا آپ کے گھر والوں کی شادی میں کوئی فیشن کی بات ہو, مرد و زن کے اختلاط کی اور عریانیت کی بات ہو, تو مضبوطی سے کھڑے ہو جائیے کہ یہ نہیں ہونے دیں گے, نبی کے خلاف ہم نہیں آگے بڑھنے دیں گے. یہ میں لڑکوں سے کہہ رہا ہے, لیکن میں کئی جگہ پر بڑے بڑے جلسوں میں عورتوں سے کہہ چکا ہوں, لڑکیوں سے, کہ سارا الزام آپ لوگوں پر دھر دیا جاتا ہے. جب میں نے کئی لوگوں سے باتیں کی اچھے خاصے دیندار کہ بھائی یہ سب کیا ہو رہا, تو کہتے ہیں گھر والیاں مانتی نہیں, عورتیں اصرار کرتی ہیں, یعنی سارا بوجھ عورتوں پر رکھ دیا جاتا ہے کہ شیطان تو یہ ہے گھر میں, ہمارے شیطان عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں, اس لیے وہ رسمیں پوری کر کے رہتی ہیں, مانتی نہیں ہیں. تو لڑکیوں سے کہتا ہوں کہ تم لوگ طے کر لو کہ وہ کام ہم کریں گے جو حضرت صفیہ نے کیا, حضرت خنسہ نے کیا, اور صحابیات نے کیا جہاد کا وہ کام, کہ ہم رسموں اور فیشن کے خلاف ایک جنگ لڑیں گے. شرم اور جھجک نہ محسوس کرنا, دین کے معاملے میں شرم نہیں, ڈٹ کے کہہ دو اپنے گھر میں سب سے کہ میرے بارے میں یاد رکھیے کوئی رسم نہیں ہوگی, کوئی غلط رشتہ نہیں آئے گا, جیس کی فکر مت کیجیے ابا جان, آپ فکر مت کیجیے میں نمٹ لوں گی, بارات وارات کے چکر کے کوئی معنی نہیں, سنت کے مطابق اور شریعت کے مطابق عمل ہوگا. یہ فیصلہ عورتیں کریں گی تاکہ یہ کہنے کا موقع نہ رہے گھر کے لوگوں کو کہ سب عورتیں نہیں مانتی.
اور اس طرح ساری شیطنت کا الزام عورتوں پر رکھنے والے یا مجرم مرد ان کو بلوں میں داخل کر دو کہ تم گھر میں بیٹھو، نظام ہمارے ہاتھ میں دو، اب ہم لوگ چلائیں گے۔ عورتوں سے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر گھر میں غلط بات ہو رہی ہے، غلط پیسہ آ رہا ہے، حرام مال آ رہا ہے، تو قسم کھا لو کہ ہم بھوک ہڑتال کریں گے، ہم تمہارا حرام لقمہ نہیں کھائیں گے۔ کہہ دو کہ ہم حرام کام نہیں ہونے دیں گے، ہم فلموں کا چکر نہیں چلنے دیں گے، ہم حیا والی عورتیں ہیں، ہم وہ خواتین ہیں جو نبی پاک علیہ السلام سے، آپ کی ازواج مطہرات سے، بنات طاہرات سے، صابیات سے تعلق رکھتے ہیں، اس لیے ہم ان کے خلاف کسی مہم کو چلنے نہیں دیں گے۔ یہ دو فیصلے اگر آج اس گدیا بستی میں ہو جائیں، جوان کر لیں اور ادھر لڑکیاں کر لیں، دونوں یہ فیصلہ کر لیں کہ اب تو سدھار سماج کا کر کے رہنا ہے اور جنازہ نکال دینا ہے بدعتوں کا، رسموں کا، فیشن کا، اب حکمرانی ہوگی سنت کی اور شریعت کا نظام چلے گا۔ یہ فیصلہ آج کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں اتنا کامیاب جلسہ نہ کبھی ہوا ہوگا نہ آئندہ شاید ہو پائے گا۔ یہ سب سے کامیاب جلسہ ہوگا اس بستی کا، اور ایک انقلاب یہاں سے برپا ہوگا جو بارہ بنکی کے ہر گھر کے اندر سے فیشن اور بدعتوں کو نکال کے پھینک دے گا، اور پھر یہ یلغار لکھنؤ پہ کرے گا، پھر پورے صوبے میں یہ اپنا عمل کرے گا بغیر کسی خوف و خطر کے، پوری جرت اور ہمت کے ساتھ سماج سدھار کا کام کرو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، میں اپنے فضل و کرم سے جنہوں نے اس گاؤں میں آنے کی دعوت دی، جنہوں نے اس جلسے کا انتظام کیا، جنہوں نے نبی پاک علیہ السلام کی سیرت پر بات کرنے کے لیے مواقع فراہم کیے، جنہوں نے اصلاح معاشرہ کی ذمہ داری لی، جنہوں نے اس سلسلے کا اجلاس منعقد کیا، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو نواز دے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو قبولیت عطا فرما، ان کو برکتیں نصیب فرما۔ اے اللہ یہ سارا مجمع مردوں کا، خواتین کا جو یہاں موجود ہے، اور ان کے پیچھے جو ان کے گھر والے ہیں، ان کے رشتہ دار ہیں، ان کے اہل تعلق ہیں، اور جو جہاں بھی بستے ہیں، اے اللہ ان سب کے لیے اپنی طرف سے یہ فیصلہ فرما دے کہ ان کو تو بندگی کی حلاوت عطا فرمائے گا، نبی پاک علیہ السلام کی طاعت کی لذت نصیب فرمائے گا، اے اللہ ایمان کی چاشنی عطا فرمائے گا، اے اللہ جنت کا شوق بھی عطا فرمائے گا، دوزخ کا خوف بھی عطا فرمائے گا، اے اللہ باطل کے خلاف جنگ کے لیے تیار کر دے گا، اے اللہ معاشرے کی اصلاح کے لیے ہم میں سے ہر فرد کو محض اپنے فضل سے ایسی قوت عطا فرما، وہ زبان بھی عطا فرما، وہ عمل عطا فرما، وہ ماحول نصیب فرما، وہ تیاریاں عطا فرما جن سے ہمیں غلبہ حاصل ہو، فتح حاصل ہو۔ اے اللہ اپنے اس دین متین کی جڑیں مضبوط فرما اور اس کی شاخوں کو آسمان تک بلند فرما، اے اللہ اس دین کا استحکام فرما، اے اللہ توحید کے عقیدے کو یہاں کی زمین میں پیوست فرما دے، اے اللہ نبی پاک علیہ السلام کی سنت کا بول بالا فرما، اے اللہ اس اسلام اس دین متین کی حقیقت کو واضح فرما دے، اے اللہ اپنی شریعت حقہ پر عمل سب کے لیے آسان فرما، اے اللہ جو ابھی اسلام سے دور ہے اس کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں ان کے سینے بھی اس دین کے لیے کھول دے، اور اے اللہ ان تک بھی حقیقت منتقل فرما دے۔ اے اللہ ہمیں ایسی صلاحیت عطا فرما کہ ہم ان کو بھی مخاطب کر سکیں، ان کے دماغ و دل کو بھی اپیل کر سکیں، اے اللہ ہمارے معاشرے کی اصلاح فرما دے،
اللہ ہمارے معاشرے کی اصلاح فرما دے، تمام برائیوں کو دور فرما دے، حقیقی نماز عطا فرما، حقیقی روزہ، حقیقی زکوٰۃ، حقیقی حج، حقیقی عبادات عطا فرما، اللہ ذکر و اذکار کا اہتمام نصیب فرما، قرآن کی تلاوت کا بھی اہتمام عطا فرما، اللہ دین کی تعلیم کی فکر نصیب فرما اور اس کے ادارے قائم کرنے کی بھی توفیق عطا فرما، اللہ اس پورے مجمع کو قبول فرما لے، بڑوں کو، چھوٹوں کو، بچوں کو، بچیوں کو، خواتین کو، سب کو قبولیت کا شرف عطا فرما، سب کے دلوں میں محبت پیدا فرما، آپس میں الفت نصیب فرما، ہر طرح کی عداوت و نفرت اور ایک دوسرے سے کراہیت و دوری کا خاتمہ فرما دے، اے اللہ ہم سب کو اتحاد کے ساتھ، ملی اتحاد کے ساتھ، قومی اتحاد کے ساتھ، دینی اتحاد کے ساتھ، اجتماعی اتحاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ جو ہم میں سے گزر چکے، دنیا سے جا چکے، ایمان کے ساتھ رخصت ہو چکے، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجے بلند فرما، اور جو موجود ہیں ان کو دین پر استقامت عطا فرما، اللہ جو ہم میں بیمار ہیں ان کو شفا کامل اور عاجل نصیب فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، اور جن کو شادی کا انتظار ہے، جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی، سنت کے مطابق ان کو شادی کے فریضے کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقی محمد وآلہ واصحابہ.